अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अस्मा है और बाय प्रोफेशन मैं एक एडवोकेट हूँ और आज मैं आप लोगों के साथ एक नए टॉपिक पे बात करने जा रही हूँ और नया टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग है और ख़ास तौर पे ख़वातीन इस मामले से गुज़रती हैं। हर बच्ची, हर ख़ातून हमारी सोसाइटी की, स्पेशली पाकिस्तान की मैं बात करती हूँ, इस प्रोसेस से ज़रूर गुज़रती है और वो है रिश्ता देखने जब लोग आते हैं और आपको उनके सामने जाना होता है और कोशिश पेरेंट्स की ये होती है कि जी किसी तरह से ना लड़की को पास करवा दिया जाए, लड़की पास हो जाए इस मुंह दिखाई की रस्म में, यानी कि लड़के वाले जो रिश्ता देखने आए हुए हैं और माँ बाप, जब बच्ची जवान होती है तो हर घर में ये प्रोसेस शुरू होता है और वहाँ पे ये प्रोसेस इस तरह से शुरू होता है कि जी कोई आपको रिश्तेदार बताते हैं कि फ़लाँ जगह फ़लाँ लोग जो हैं वो लड़के का रिश्ता ढूँढ रहे हैं और या रिश्तेदारों में तो जो होता है सो होता है, वो तो देखे भाले होते हैं, अगर रिश्तेदारों में हो जाए तो वो तो और बात होती है, लेकिन ये ज़्यादा मसला वहाँ पे अराइज़ होता है जहाँ पे आपकी फैमिली में कोई मुनासिब रिश्ता मौजूद नहीं होता और फिर आप बाहर माँ बाप रिश्ता देखना शुरू करते हैं। तो फिर उस वक़्त ये प्रोसेस शुरू होता है, या तो किसी रिश्ते दफ्तर को कहा जाता है, रिश्ते वालियों को कहा जाता है, किसी मैच मेकर को कहा जाता है या रिश्तेदार मोहल्लेदार कोई आपको रिश्ता बताते हैं कि जी फ़लाँ फ़लाँ लोग हैं वो अपने बेटे का रिश्ता ढूँढ रहे हैं। अच्छा, यहाँ पे बड़ा मज़ेदार सीन ये होता है कि हमारे यहाँ जब ऐसा कोई मसला होता है तो बहुत कम लोग ये सोचते हैं कि लड़के की फैमिली के बारे में मतलब सरसरी सा पूछा जाता है, ज़्यादा नहीं पूछा जाता। क्योंकि हमारी सोसाइटी में बस एक वक़्त आता है, माँ बाप कहते हैं कि बच्चियों का रिश्ता हो जाए सही और एक पूरे जो सोशल रिवॉर्ड है कि हमने वक़्त पे अपनी बेटियाँ ब्याह दी, वो मिल जाए हमें। ये सोचे समझे बगैर कि क्या मतलब क्या बच्ची वहाँ पे खुश रह सकेगी, यानी कि मुनासिब है, वो अच्छा कमाता खाता है और मुनासिब शक्ल सूरत का है, मुनासिब फैमिली है, तो माँ बाप के लिए ये बहुत काफ़ी होता है। बच्ची की ख्वाहिशात या बच्ची की जो ज़रूरियात या बच्ची की नेचर या बच्ची की सारे मामलात वो नहीं देखे जाते, उसको इग्नोर कर दिया जाता है। सिंपल उस वक़्त उनके ज़हन में ये होता है कि रिश्ता होना बहुत ज़रूरी है, रिश्ता हो जाए और हम रिश्तेदारों में सुरखरू हो जाएँ, पूरी सोसाइटी में सुरखरू हो जाएँ, बस इतना ही काफ़ी होता है। और यहाँ पे बड़ा कमाल ये होता है कि लड़के को पहले नहीं देखा जाता, लड़की वाले कभी भी, बहुत कम लोग लड़की वाले जो हैं वो लड़के को पहले देखने जाते हैं, नहीं, पहले प्रोसेस होता है लड़की को देखने का। तो वो लड़की को देखा जाता है और वो जो लड़के वाले जो आए होते हैं वो भी कमाल की चीज़ होते हैं कि क्योंकि उसमें मेजॉरिटी यहाँ पे जो आप जाते हैं ये जो रिश्ता देखने वाली कौम होती है, ये इन्होंने बहुत सारे राज छुपाए होते हैं, मेजॉरिटी की बात कर रही हूँ। और लड़का बेशक अपना किसी काबिल ना हो, मतलब डैमेज पीस हो, डिंगा पिंगा हो, काला पीला हो, जैसा मर्जी हो, मुनासिब न हो, उसको बढ़ा चढ़ा के बताया जाता है। लेकिन उनके पास उस वक़्त इतनी ज़्यादा वो मतलब बिल्कुल फारूल बाल लड़का भी हो, नॉर्मल लड़का भी हो, जैसा भी लड़का हो, उसके लिए उनके पास काफ़ी ऑप्शंस मौजूद होती हैं। मतलब उन्होंने जिस रिश्ते वाली ने आपके घर में उसको भेजा है, उसको और रिश्ते भी बताए होते हैं। तो वो इस तरह से लड़कियों को देख रहे होते हैं, जैसे कोई ईद पे आप बकरा देखने जाते हैं ना, तो आप बकरे को हाथ लगा लगा के और बकरे को आप देखते हैं कि उसके कितने दांत हैं और उसका कद कितना, उसमें गोश्त कितना है, उसमें हड्डियां कितनी हैं। तो उसी तरह से लड़की को देखा जाता है। ये बड़ा एम्बैरेसिंग एक प्रोसेस होता है और ये हमारी सोसाइटी में अभी तक राइज है और हमेशा शायद राइज ही रहेगा और शायद ऐसे ही चलता रहेगा। तो ये बड़ा एम्बैरेसिंग होता है लड़की के लिए, स्पेशली लड़की के लिए। और क्योंकि ये बहुत ही, मतलब मैं समझती हूँ कि डिग्रेड करने वाली बात होती है कि आप आते हो तो समटाइम्स लड़के वालों के फैमिली से 4-5 लोग आए होते हैं, कई दफ़ा से भी ज़्यादा आ जाते हैं। फिर आप उनका पूरा चाय का इंतज़ाम करते हैं या खाने पीने का लड़की वाले इंतज़ाम करते हैं। अच्छा, वो कमाल के वो लोग ये होते हैं कि वो आते हैं पूरी तरह से, पूरा अरेंजमेंट एंजॉय करते हैं, खाना पीना करते हैं, सारा कुछ करते हैं, लड़की से ऐसे सवाल करते हैं कि जैसे पता नहीं वो CSS के इम्तिहान में बैठी हुई है।
اور اینڈ آف دا ڈے اس کو ریجیکٹ کر دیا جاتا ہے. ریجیکٹ کرنے کی بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں، کیونکہ وہ جب مارکیٹ میں نکلے ہوتے ہیں نا، تو انہوں نے مارکیٹ میں اپنے بیٹے کی بولی لگوانی ہوتی ہے. تو انہوں نے بولی لگوانی ہے وہاں سے جہاں سے جہیز بھی ملے گا، پراپرٹی بھی ملے گی، اور کچھ مطلب لڑکی بھی خوبصورت ہو، چھوٹی عمر کی ہو، ڈفر بھی ہو، مطلب سر جھکانے والی بھی ہو. یہ ساری چیزیں ان کا جو اس وقت جو ان کے مائنڈ میں جو چیزیں چل رہی تھیں، یہ ساری چیزیں چل رہی تھیں. کوئی ذرا سی لڑکی آنکھ اٹھا کے ہونے والی ساس کو دیکھ لے گی تو وہ وہیں پہ فیل ہو جائے گی کہ یہ تو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھنے والی لڑکی ہے. اور اگر اسے سر پہ دوپٹہ نہیں دیا تب بھی وہ جو ہے وہ باغی ہے، اور اگر وہ صحیح طرح سے چائے پریزنٹ نہیں کر رہی تب بھی وہ باغی ہے. اور باغی لڑکی تو ان کو بالکل نہیں چاہیے ہوتی، ان کو چاہیے ہوتی ہے وہی دبو سی اور بیوقوف سی، اور ایسی خاتون ان کو بچی چاہیے ہوتی ہے. ان کو مطلب کوئی ایسی پڑھی لکھی ایسی ان کی کوئی خاص ریکوائرمنٹ نہیں ہوتی. وہ مارکیٹ میں نکلے ہوتے ہیں، مارکیٹ میں سب مال ہر قسم کا ہوتا ہے. پھر وہ بڑے مزے کے اس پہ نقص نکالتے ہیں کہ اس کا رنگ ذرا دبا ہوا تھا، اس کا رنگ سانولا تھا، اپنا بے شک بیٹا جو ہے وہ توے کے جیسا ہو وہ چھوڑ دیں، براؤن ہو، لائٹ براؤن ہو، ڈارک بلیک ہو، لائٹ بلیک ہو، وہ بات نہیں ہے. گنجا ہو، چھوٹا ہو، قد چھوٹا ہو، بڑا ہو، لیکن اس کو چاہیے مارکیٹ میں جب وہ نکلا ہے تو اس کو چاہیے خوبصورت بیوی چاہیے، اس کو ساری چیزیں چاہیے. پھر وہ لڑکی جو ہے اس کا ناک جو ہے وہ چپٹا تھا، ناک زیادہ لمبا تھا، ہونٹ زیادہ پتلے تھے. مطلب وہ اس طرح سے بات کرتے ہیں جیسے کہ بالکل کوئی مارکیٹ میں بکرا لینے آئے ہوئے ہیں. اس کی آنکھیں چھوٹی تھی، اس کی آنکھیں بڑی تھی، اس کے بال چھوٹے تھے، اس کے بال صحیح نہیں تھے، اس کا قد ایسا تھا، وہ زیادہ پتلی تھی، وہ زیادہ موٹی تھی، اس کا فگر ایسا تھا. یہ پوری باتوں کی وجہ سے لڑکی کہیں نہ کہیں سے ریجیکٹ کر دی جاتی ہے. اب آپ سوچیں کہ وہ جو ریجیکٹ ہوئی ہے اس کے دل پہ کیا گزرے گی، اس کو کیا محسوس ہوگا کہ میرے میں اتنے فالٹ ہیں. حالانکہ اس میں فالٹ ہوتے کوئی نہیں ہے، لیکن یہ ہماری سوسائٹی کا المیہ ہے بہت بڑا. اور یہ جو رسم ہے یہ بہت گندی رسم ہے، بہت گندا رواج ہے کہ اس طرح سے آپ دیکھا جائے. اس طرح بھی تو ہو سکتا ہے اگر آپ نے کسی کو پتہ بھی نہ چلے اور آپ ان کی بیٹی دیکھ لیں، اگر آپ کو پسند آئے تو ٹھیک ہے، آپ چلتے پھرتے بھی دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ نے رشتہ اپنے بیٹے کا کرنا ہے تو آپ اس طرح سے بھی کسی سے ملاقات کر سکتے ہیں کہ بچی کو پتہ ہی نہ، بچی کو احساس ہی نہ ہو کہ یہ رشتے کے لیے آئے ہیں یا کچھ ہے، یا ماں باپ کو بھی پتہ نہ ہو. ان کو بھی ریجیکشن کا افسوس ہوتا ہے اگر ان کی بچی کو ریجیکٹ کیا جاتا ہے. اور ایسے بھونڈے لڑکے کے لیے تو میں آپ کو سچی ایک بات بتاؤں کہ اگر جو لڑکے اگر کسی قابل ہوتے ہیں نا، حقیقت پہ جو خوبصورت ہوتے ہیں یا پڑھے لکھے ہوتے ہیں، ان کو تو پہلے ہی رشتے مل جاتے ہیں، ان کے ماں باپ یا فیملی میں مل جاتے ہیں، یا وہ کہیں نہ کہیں ان کا اپنا ٹانکا فکس ہو جاتا ہے، یا ان کو جلد از جلد وہ ان کی مارکیٹ پرائز لگ چکی ہوتی. یہ جو مارکیٹ میں جگہ جگہ ڈھونڈتے پھر رہے ہوتے ہیں، جن کے رشتے دیکھے جا رہے ہوتے ہیں، جن کے لیے 50 لڑکیاں لائن میں لگائی جاتی ہیں، یہ ہوتے کسی قابل نہیں ہیں. ان میں خود فالٹ ہوتے ہیں، بہت سارے فالٹ ہوتے ہیں. لیکن لڑکیوں میں یہ اس طرح سے کیڑے نکالتے ہیں کہ خدا کی پتہ. اور وہ لڑکیاں کس کرب سے گزرتی ہیں، کس درد سے گزرتی ہیں، ان کی فیملیز کس کرب سے گزرتی ہیں، یہ کبھی کسی کو احساس نہیں ہوا. لہٰذا یہ ہے کہ بیٹے والوں کو چاہیے کہ کچھ شرم کیا کریں، کچھ حیا کیا کریں. آپ نے اگر لڑکی پسند کرنی ہے، پہلے آپ کی جو بھی ریکوائرمنٹ ہے نا، فرسٹ آف آل تو آپ گھر بیٹھے پہلے آپ باہر چلتے پھرتے بھی لڑکی کو دیکھ سکتے ہیں. ایسی وہ باہر بھی جاتی ہوگی، پڑھتی بھی ہوگی، کچھ نہ کچھ تو کرتی ہوگی، کہیں نہ کہیں جاتی. آپ چلتے پھرتے اس کو دیکھ لیں. فیملی کے بارے میں آپ جو آپ کی انویسٹیگیشن کرنا چاہتے ہیں آپ کریں، لیکن آپ ان کو اس طرح سے دعوت میں جا کے ان کا کھانا بھی کھائیں، ان کا ٹائم بھی ویسٹ کریں، اور پیچھے سے آپ ان کی لڑکی کے جو ہے جسمانی نقائص ان کو بتا کے آ جائیں، تو یہ جو چیز ہے یہ ہلاک سے گری ہوئی ہے. لیکن یہ ہلاک سے گری ہوئی حرکت ہماری قوم میں، ہمارے ملک میں روز ہوتی ہے. اور یہاں پہ یہ رشتہ دکھانے کا پروسیس روز چلتا ہے. یہ میچ میکنگ کے نام پہ بہت بڑا جو ہے مذاق ہے. تو میرا نہیں خیال کہ کبھی بھی ایسا کرنا چاہیے. والدین کو، لڑکی کے والدین کو اجازت نہیں دینی چاہیے، بالکل نہیں دینی چاہیے. لیکن وہ مجبور ہیں بیچارے، وہ کیا کریں، ان کی 4 5 بیٹیاں ہوتی ہیں، وہ کہتی ہیں کسی طرح رشتہ ہو جائے. لیکن یہ جو تکلیف دہ پروسیس ہے یہ ہماری سوسائٹی میں ہوتا ہے، اور بڑا تکلیف دہ پروسیس ہوتا ہے. ہر خاتون، ہر بچی، ہر چیز، ہر کوئی اس سے گزرتی ہے، اور یہ بڑا مطلب دردناک ہے، اور اس کو روکنا چاہیے. اگر آپ کو بچی کو دیکھنا ہے تو آپ راہ چلتے دیکھ لیں، کہیں دیکھ لیں، لیکن اس طرح سے اس کے گھر جا کے آپ اس کو اس طرح سے ہیوملیٹ نہ کریں. یہ سب کو خیال رکھنا چاہیے. تھینک یو.